अस्सलाम वालेकुम सामीन। शक का जहर मेरी आज की कहानी। लेकिन कहानी को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। यूं तो हम पठान अपनी मेहनत और दलेरी की वजह से पूरी दुनिया में माने जाते हैं, मगर मैं ना जाने क्यों पठान घराने में पैदा होकर भी इस कदर बुज़दिल साबित हुई। मेरी बुज़दिली की वजह से कितनी जिंदगियां दांव पर लग गई थी, इसका एहसास आज अम्मी के साथ अस्पताल जाकर कैंसर वार्ड में मौजूद गुल से मिलकर हुआ। बीबी जान यानी मेरी अम्मी शादी होकर एक बहुत सख्त असूल पसंद घराने में आई। आगा जान यानी मेरे अब्बू असूल पसंद होने के साथ साथ बेइंतहा सख्त मिजाज और सख्त तबीयत वाक़े हुए थे। चुनांचे बीबी जान का अपने बहन भाइयों से बराए नाम सा ही ताल्लुक था। हर कोई आगा जान के गुस्से और शिद्दत पसंद तबीयत के बाइस बीबी जान से दूर होता चला गया और वक्त के साथ साथ ये रिश्ते बस बीबी जान के मनपसंद किस्से कहानियों में ही रह गए। हम 4 बहन भाइयों में सबसे बड़ी अपिया के बाद 2 भाई नौरोज़ खान और शहरोज़ खान, सबसे छोटी मैं यानी हफ्सा खान थी। अपिया की शादी कुछ अरसा पहले पेशावर के करीबी कस्बे में हुई। पहले बच्चे की पैदाइश में पेचीदगी के बाइस बेटे की पैदाइश के फौरन बाद फौत हो गई। कितना वक्त हम सब ने अपिया के साथ मिलकर आने वाले मेहमान की तैयारी की थी, जो अपिया के यूं सब छोड़कर चले जाने से बेमानी लगने लगी। मुन्ने को उसके दोधियाल वाले अपने साथ ले गए। अपिया के जाने का गम यूं तो हम सबको था, कहाँ हमारे घर में पहले भी इतना हंसी मजाक था, मगर अपिया का जाना आगा जान की जिंदगी के लिए तो सबसे बड़ा सानहा साबित हुआ। बीबी जान तो फिर भी खुद को संभाले हुए थी, मगर आगा जान तो बिल्कुल बिस्तर से लग गए। हमें डर लगता अल्लाह ना करे इन्हें ना कुछ हो जाए। गुस्सा करना और बात बे बात बीबी जान को डांटना तो जैसे भूल ही गए थे, तो उधर अपने अच्छे खासे चलते इलेक्ट्रॉनिक्स की अशिया के कारोबार से बेजार घर बैठे रहते। ताहम बड़े भाइयों ने हिम्मत की, अपनी तालीम के साथ साथ कारोबार को भी संभाला। आगा जान को भी अब वो अपने साथ काम पर ले जाते। मैं उन दिनों FSC कर रही थी। एक दिन कॉलेज से वापस आकर खाना खा रही थी कि बीबी जान, जो कुछ देर पहले बड़े भैया के साथ बाजार गई थी, अपने ही जैसी 2 बुर्का पोश खवातीन के साथ बड़े जोश से बातें करती घर दाखिल हुई। मैं उन खवातीन को गौर से देख रही थी कि बीबी जान की तो कोई सहेलियां भी ना थी कि दोनों ने नकाब उतार दिए। उनमें से एक उम्र रसीदा जबकि दूसरी बहुत जवान और खूबसूरत लड़की थी। अभी पूछना चाहती थी कि कौन है, उस औरत ने आगे बढ़कर मुझे गले लगा लिया। मेरी प्यारी बच्ची कहकर माथा चूमे जाती। मेरी आंखों में मौजूद हैरत और सवालिया निशान को बीबी जान ने देख लिया। बोली, हफ्सा ये तुम्हारी जरीना खाला है, आज बाजार में मिली है, शॉपिंग करती फिरती थी। मैंने आवाज से पहचान ली अपनी प्यारी बहन को, सो फौरन आगे बढ़कर मिली और जबरदस्ती घर लेके आई हूँ। सोचो अगर आज मैं इसे खुद ना बुलाती तो ये बाजार से हमेशा की तरह खरीदारी करके वापस अपने कस्बे चली जाती। और यूं हुई मेरी जरीना खाला और गुल फेरोज से मुलाकात। अपिया की वफात का इल्म ना होने पर खाला थोड़ी रंजीदा थी, मगर क्या कहती कि हमारी जिंदगियां यूं ही गुजर रही थी, सबसे कट कर, ना किसी की खुशी में शामिल होते ना गम में। खाला तो बहुत मोहब्बत करने वाली थी ही, मगर गुल वो तो मेरे अंदाजे से ज्यादा मोहब्बत करने वाली और हसास मट्टी से बनी हुई लड़की निकली। मैं शाम के खाने की तैयारी के लिए किचन में आई तो मेरे पीछे पीछे आ गई और मेरे साथ सालन बनाने और दीगर कामों में हाथ बटाने के साथ साथ इंतहाई दिलचस्प बातें करने लगी। वक्त गुजरने का एहसास तो उनके आने से जैसे खत्म हो गया। उनके आने से घर में बहुत वक्त के बाद रौनक हुई। खामोश और सर्द फिजा में मोहब्बत की हिद्दत शामिल हुई। शाम को जब आगा जान के साथ दोनों भाई घर आए तो घर में रौनक और चहल पहल को बाहर से ही महसूस कर लिया। सीधे बीबी जान के कमरे में आए।
خالہ اور گل سے مل کر وہ دونوں بہت خوش تھے۔ اپنے ہوش میں تو خالہ سے پہلی دفعہ ملی تھی، البتہ بھائیوں کو خالہ اور گل اچھے سے یاد تھی۔ ہم سب کی توقعات کے برعکس آغا جان بھی گل اور خالہ سے بہت محبت اور اپنائیت سے ملے۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد آغا جان تو سونے چلے گئے، مگر ہماری آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ خالہ اور بی بی جان جوانی اور اپنے ماں باپ کے زمانے کو یاد کر کر کے آپ دیدہ ہوئے جاتی، تو ادھر خالہ بار بار یہ وضاحتیں پیش کرتی کہ وہ لوگ تو ہمیشہ سے ہمیں ملنا چاہتے تھے، وہ لوگ تو آغا جان کی سخت طبیعت اور لیے دیے مزاج کے باعث ہی سدا ہم سے دور رہے، ورنہ کبھی بھلا گوشت سے ناخن جدا ہوئے ہیں۔ خالہ اس رات ہمارے گھر رہی اور ہم سب کے اصرار پر 2 دن مزید ہمارے یہاں قیام کا فیصلہ کر لیا۔ آغا جان اور دونوں بھائی بھی جلد دکان بند کر کے آ جاتے۔ میں نے کالج سے چھٹیاں لے لی، بس پورا دن میں اور گل نہ جانے کب کب کی کہاں کی جمع کیے باتیں کرتے، اتنی باتیں کر کے بھی نہ تھکتے۔ گل تو بی بی جان کے ہاتھ پکڑے عقیدت سے بیٹھی رہتی کہ اسے بی بی جان کی نرم مزاج اور مامتا بھری شخصیت بہت متاثر کرتی تھی۔ گل اور خالہ کے آنے سے یوں تو سب کے مزاجوں میں واضح تبدیلی آئی تھی، مگر میں غور کر رہی تھی کہ نوروز بھائی، جن کے غصے اور تند مزاجی سے ہم سب گھر والے بہت ڈرتے تھے، گل سے بات کرنے کے لیے وجہ بے وجہ ادھر ادھر کی ہانک رہے تھے، جیسے بات کرنے کا بہانہ ڈھونڈتے پھرتے ہوں، اور کسی نہ کسی کام سے آ کر بی بی جان کے پاس بیٹھے رہتے، خوب محبیت سے گل کو بولتے دیکھتے جاتے۔ 2 دن بعد خالہ کو جانا تھا تو بی بی اور آغا جان کے حکم پر بڑے بھیا انہیں گاڑی پر واپس چھوڑنے گئے۔ 2 گھنٹے کا آنے جانے کا راستہ تھا، مگر بھیا رات ادھر رکے۔ میں نے بی بی جان سے بھیا کی گل کے لیے پسندیدگی کا ذکر کیا تو بولی، نوروز کیا، میں تو خود بھی گل کو اس گھر کی بہو بنانے کا خواب جانے کب سے دیکھتی تھی۔ اگلے دن بھیا واپس آئے تو چہرے پر خوبصورت چمک، ہونٹوں پر مسکراہٹ۔ بی بی جان نے بھی آغا جان اور بھیا سے مشورہ کیا اور کچھ ہی دن میں گل کا باقاعدہ رشتہ مانگنے ان کے یہاں گئی۔ خالہ اور خالو تو دل و جان سے راضی تھے۔ گل کے بڑے تینوں بھائی بھی نوروز بھائی سے مل کر ان سے متاثر ہوئے تھے، مگر یہ سوچ کر تھوڑا گھبرائے تھے کہ نوروز بھی کہیں اپنے باپ کی طرح کل کو ان کی بیٹی پر بے جا سختی اور پابندی لگا کر انہیں ان کی بہن سے دور نہ کر دے، جس پر بی بی جان نے اپنے بیٹے کے مزاج کی گارنٹی دی۔ یوں کچھ ہی ماہ میں گل میری پیاری بھابھی بن کر ہمارے گھر آ گئی۔ اس کی چوڑیوں کی کھنک اور مہندی سے رنگے ہاتھوں نے ہمارے گھر کی بے رونق فضا کو عجب رنگ بہار بخشا۔ بھیا بھی کام سے جلدی آ جاتے اور پھر ان دونوں کی آنکھوں ہی آنکھوں میں مستیاں مجھے تو بہت پیاری لگتی۔ بھیا تو جان تھے میری، مگر گل تو اب بھیا کی بھی جان بن چکی تھی۔ گل کیا آئی، نوروز بھیا کی شخصیت بھی گلو گلزار کی طرح کھل گئی۔ کبھی نہ ہنسنے مسکرانے والے نوروز بھائی اب بات بے بات ہنستے مسکراتے نظر آتے۔ تب سمجھ آتی کہ ایک محبت کرنے والا جیون ساتھی مل جائے تو انسان میں کیسی واضح تبدیلیاں آ جاتی ہیں۔ گھر کی فضا میں عجب طرح کا سکون تھا، محبت تھی، گہما گہمی تھی۔ لیکن یہ سب تب بدل گیا جب میں FSC کے پیپروں سے فارغ ہوئی۔ کالج والوں نے پریکٹیکل کی تیاری کے لیے مجھے ہفتے کے لیے کالج بلایا۔ وین تو میں ہٹوا چکی تھی، چنانچہ کام پر جاتے صبح بڑے بھیا مجھے کالج چھوڑتے اور دوپہر کو شہروز بھائی واپسی پر لینے آتے۔ پہلے تو وین کالج کے سامنے اتارتی تھی، اب بھیا گاڑی کو پارکنگ میں کھڑا کر کے مجھے ساتھ لیے گیٹ تک چھوڑنے آتے۔ بھیا کی عادت تھی مجھ سے ہمیشہ 3-4 قدم آگے چلتے۔ یوں تو میں برقعے اور پردے میں ہوتی تھی، مگر کالج کے راستے میں کچھ اوباش نوجوان کالج سے نکلتی لڑکیوں کو عجب ہوس زدہ نظروں سے دیکھتے، موقع پا کر چھیڑتے اور ایسے مکروہ انداز میں مسکراتے کہ لڑکیاں بیچاری سمٹی سمٹائی سہمی سہمی چلتی۔ انہی لڑکوں میں سے ایک آوارہ اور مکروہ شکل والا مجھے بھی فضول قسم کے اشارے کرنے لگا، سر سے پیر تک مجھے یوں دیکھتا اور مسکراتا کہ مجھے لگتا میں نے برقع پہنا ہی نہ ہو۔ میں ڈرتی ڈرتی اس سے بچتی بھیا کے پیچھے چلتی،
گیٹ سے اندر داخل ہو کر ہی سانس لیتی۔ بھیا سے بھی کچھ کہتے اس لیے ڈرتی کہ ہمارے یہاں مرد اپنی بہنوں بیٹیوں کی عزت کے لیے لڑنے مرنے پر اتر آتے، اور ان آوارہ لڑکوں کا بھلا کیا جانا تھا، وہ تو پورا گروہ تھے۔ سو روزانہ میں چپ چاپ بھیا کے پیچھے چلتی، اس لڑکے کی بد تہذیبی سہتی، ہفتہ گزرنے کا انتظار کرنے لگی۔ میری خاموشی نے اسے مزید شہ دی۔ اب وہ چلتا چلتا جان کر مجھ سے ٹکرا کر گزرتا۔ میری تو جان پر بنی ہوتی تھی۔ کبھی سوچتی بی بی جان کو بتاؤں، پھر سوچتی کہ 5 دن کی ہی تو بات ہے، ہمت سے کاٹ لوں، کہیں بھیا غیرت میں آ کر کوئی بڑا قدم نہ اٹھا لے۔ شہروز کی نسبت نوروز بھیا آغا جان کی طرح بہت زیادہ سخت مزاج کے تھے۔ میں برداشت کیے کالج جاتی رہی اور اس بدماش کی جرت روز بروز بڑھتی گئی۔ آخری دن بھی بہت دعائیں کرتی بھیا کے پیچھے پیچھے جا رہی تھی، جب اس نے میرے قریب سے گزرنے کے بہانے آ کر نہ صرف میرا کتابوں کو مضبوطی سے تھاما ہاتھ پکڑا، بلکہ ایک کاغذ میرے ہاتھ میں تھما کر مجھے گھٹیا پن سے دیکھتا آگے بڑھ گیا۔ میرا پورا جسم تھر تھر کانپ رہا تھا، بھیا کہیں دیکھ نہ لے، اس خوف سے ہی میں نے وہ کاغذ اپنے پرس کے اندر ویسے ہی رکھ دیا۔ کالج میں پورا دن مصروفیت میں گزرا، واپس آ کر بھی ہوش نہ رہا۔ شام ہوئی تو بہت دن بعد میں اور گل بے تکان باتیں کرنے لگے۔ اچانک گل کی طبیعت خراب ہونے لگی، بیٹھی بیٹھی بے ہوش ہو گئی۔ میرے تو ہاتھ پاؤں پھول گئے، سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کروں۔ کچھ نہ سوجا تو بھائی جان کو دکان پر فون کر دیا، جلدی آئیے، گل بھابھی بے ہوش ہو گئی ہیں۔ گھبراہٹ میں یاد نہ رہا کہ صبح اس بدماش لڑکے نے جو خط میرے ہاتھ میں پکڑایا تھا وہ بھائی جان کے ڈر سے میں نے پرس میں ڈال دیا تھا۔ جب خیال آیا تو بھائی جان دکان سے گھر آ چکے تھے، پرس سامنے میز پر ہی رکھا تھا۔ بھائی کی آواز سن کر کچھ نہ سوجا تو پرس کو الماری میں چھپا دیا۔ اس وقت میں بھابھی کے کمرے میں ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ قصہ یہ تھا کہ صبح جب میں نے اپنا پرس اٹھایا اس کی چین ٹوٹ گئی تھی، تبھی میں بھابھی کے کمرے سے ان کا پرس لینے آئی۔ وہ اس وقت غسل خانے میں تھی اور مجھے دیر ہو رہی تھی۔ بھائی باہر گاڑی کا ہارن بجا رہے تھے، چنانچہ میں بھابھی کا پرس لے گئی تھی۔ واپس آ کر بھابھی کا پرس تو میں نے الماری میں چھپا دیا، لیکن وہ خط نہ نکال سکی جو اس منحوس لڑکے نے مجھے لکھا تھا۔ سوچا کہ جب بھائی جان بھابھی کو ڈاکٹر کے پاس لے جائیں گے تب میں موقع ملتے ہی نکال دوں گی۔ تبھی بھائی جان نے گل کو سہارا دے کر اٹھایا اور گاڑی میں بٹھا دیا۔ بی بی جان بھی ان کے ساتھ بیٹھ گئی۔ مجھے خط کی فکر تھی، ادھر بھابھی کا میڈیکل کارڈ پرس میں تھا۔ بھائی جان وہ لینے دوبارہ کمرے میں آ گئے۔ میں الماری کی طرف جانے والی تھی، جہاں کھڑی تھی وہیں رک گئی۔ مجھے کیا خبر تھی بھائی وہی پرس اٹھانے آئے ہیں۔ انہوں نے الماری کھولی، پرس سامنے رکھا تھا، وہ انہوں نے اٹھا لیا اور چلے گئے۔ میری جان پر بن گئی، اندر سے لرز گئی کہ پرس کھول کر بھائی نے خط دیکھ لیا تو کیا ہوگا۔ میں نے ابھی تک وہ پرچہ کھول کر پڑھا بھی نہ تھا۔ یا اللہ خیر کرنا، جب تک وہ لوٹے نہ میں بیٹھی دعائیں کرتی رہی۔ ہسپتال سے جب وہ تینوں واپس آئے تو بی بی جان اور بھابھی کے چہرے پہ تو بہت چمک تھی۔ بھابھی جان امید سے تھی، مگر بھیا کا موڈ سخت آف تھا۔ ڈاکٹر نے بھابھی کو کمزوری کے باعث مکمل بیڈ ریسٹ کی ہدایت کی تھی۔ بھابھی کی طبیعت سنبھلنے تک تو بھیا نے خود پر جبر کیا اور ان سے کوئی سوال نہ کیا۔ جب شام کو بھابھی ٹھیک ہو گئی تو بھائی نے خط اپنی جیب سے نکال کر ان کو دیا اور پوچھا، تمہارے پرس میں یہ بےہودہ خط کہاں سے اور کیسے آیا؟ بھابھی کو تو علم نہ تھا کہ صبح میں ان کا پرس کالج لے گئی تھی، نہ ہی بھائی جان نے غور کیا تھا کہ میں نے کون سا پرس اٹھایا ہے۔ جب کلینک میں انہوں نے بھابھی کا پرس کھول کر ان کا میڈیکل کارڈ نکالا تو خط بھی دیکھا، بس پھر کیا تھا، ان کی ہستی مسکراتی زندگی میں بھونچال آ گیا۔ شک کی آگ نے خوشیوں کی ہری بھری کھیتی کو جلا کر رکھ دیا۔ میں بھائی جان سے اس قدر ڈرتی تھی، خوف کی وجہ سے زبان نہ کھول سکی۔ بھابھی بیچاری کہتی رہ گئی، مجھے نہیں معلوم میرے پرس میں یہ بےہودہ خط کہاں سے آیا، کس نے رکھ دیا۔ مرد کے دل میں شک آ جائے تو جاتا نہیں۔ خط میں غلط قسم کی باتیں لکھی تھی اور میری جان کے لقب سے تحریر شروع ہوئی تھی، کسی کا نام بھی درج نہ تھا۔ اب بھائی روز بھابھی سے پوچھ گچھ کرنے لگے کہ جو بھی تمہارے ماضی کی کہانی ہے سنا دو، شاید میں تمہیں معاف کر دوں، مگر وہ بیچاری کیا بتاتی، نئی شادی تھی، بس روتی رہتی۔ آخر کار انہوں نے اپنے بھائیوں کو فون کر دیا
तब वो आ गए, खूब झगड़ा हुआ। भाभी के भाई इस बात को बर्दाश्त ना कर सके कि उनकी बहन पर गलत इल्ज़ाम लगाकर मेके रवाना किया गया है। वो तैश में आ गए, भाई की दुकान पर जाके उनकी खूब बेइज्जती की और इर्द गिर्द के दुकानदार भी इकट्ठे हो गए तो भाईजान की बदनामी हुई। तब उन्होंने गुस्से में आकर भाभी को तलाक देने का फैसला कर लिया। शक के घुले उस जहर के बाद का ये सब तमाशा मैं देख रही थी, मगर भाई के खौफ से मेरे लब बिल्कुल सिल चुके थे। आखिरी दम तक भाई को ये ना बता पाई कि कसूरवार भाभी नहीं है। ये खत मैंने उनके पर्स में रखा था। उन दिनों में कम अकल थी, काश इसको अपनी गलती और जुर्म ना समझती और भाईजान को साफ साफ हर बात से आगाह कर देती कि आवारा लड़का मेरे पीछे पड़ा हुआ था। उसने ये खत दिया था और मैंने भैया के खौफ से पर्स में छुपा दिया था। भाभी का पर्स भी बगैर उनकी इजाज़त कॉलेज ले गई थी। अगर असल कहानी मेरे भाई को मालूम हो जाती तो यकीनन वो भाभी से पूछगिछ ना करते और ना ही मुझे मुर्दे इल्ज़ाम ठहराते। गुल से इश्क करते थे, ऐसा मामला उनकी बर्दाश्त से बाहर था। कभी कभी बुज़दिली की वजह से खामोश हो जाने से हम जिंदगी में बहुत बड़े घाटे का सौदा कर लेते हैं। इंसान जान से चले जाते हैं, इसलिए खौफ दुनिया की सबसे बड़ी कमजोरी है। ये कभी कभी इंसान के लिए लानत साबित होती है, जबकि दलेरी और बहादुरी एक ऐसी सिफ्त है जिसका कोई नेमुल बदल नहीं। दलेरी में अगर जान भी चली जाए तो दुनिया उस पर फख्र करती है, और बुज़दिली वो लानत है कि जान बच जाए तो भी जिंदगी मौत से बदतर हो जाती है। मेरी बुज़दिली से भाई का घर उजड़ गया। भाभी की कोख में उम्मीद का चिराग सदमे से गुल हो गया। वो भाई से सच्चा प्यार करती थी। उन्होंने कभी दोबारा शादी ना की और तलाक के गम को अपनी जान से इस तरह लगा लिया कि उस गम ने उन्हें दीमक की तरह चाट दिया। उनका माजी बेदाग था। शादी से पहले उन्होंने किसी को अपने दिल में नहीं बसाया था। उनका जहन साफ सुथरा और दिल के आईने में सिर्फ नौरोज भाई का नक्श सब्त हुआ था। वो अपने दिल पर मौजूद भाई के नक्श को कोशिश के बावजूद भी मिटा न सकी और शोहर की हैसियत में किसी भी और मर्द को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। भैया के लिए उनका ये इश्क ही था जिसने उनको फना कर डाला और उनकी रगों में जहर बनकर दौड़ने लगा। बिलाखिर वो ब्लड कैंसर में मुब्तला होकर जवानी में अपने रब के पास चली गई। जिस रोज़ मैं अम्मी के साथ अस्पताल गई, गुल भाभी को मैंने कैंसर वार्ड में देखा। उनके पास गई तो उन्होंने मुझसे बात करने से इनकार कर दिया। मेरी मिन्नत समाजत पर उन्होंने बताया कि वो चंद दिन की मेहमान है। मैं दोबारा अस्पताल उनसे माफ़ी मांगने के इरादे से गई थी। उस दिन भी बुज़दिली ने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया, मेरे लफ्ज़ सी दिए और मैं उनसे माफ़ी ना मांग सकी। उन्होंने मुझे बस एक नज़र देखा, आंखों में आंसू थे, आंखें बंद की और मुंह फेर लिया। ये उनकी ज़िंदगी का आखिरी दिन था। अगले रोज़ वो खालिक के हकीकी से जा मिली। वो दिन और आज का दिन मैं किसी लम्हा भी गुल को नहीं भूली। मैं उनको कभी भुला भी ना सकूंगी क्योंकि वो बेकसूर थी। मेरी कोताही की सज़ा उनको मिली, कैसे मैं उनको भुला देती। जब भी गुल की याद आती है मेरी तबीयत बेचैन हो जाती है, दिल पर बोझ बढ़ जाता है, रूह भी बेचैन हो जाती है। भाई ने उनकी वफ़ात से कुछ अरसा कबल बीबी जान के इसरार पर दूसरी शादी तो कर ली, लेकिन वो पहली सी मोहब्बत अपनी दूसरी बीवी को ना दे सके। भाई जान का अपनी दूसरी बीवी के लिए लिया दिया अंदाज और उससे दूर दूर रहना हम सब की नज़रों से पोशीदा न था। जहाँ मुझे गुल के इस दुनिया से चले जाने का दुख था, तो भैया की ज़िंदगी में मौजूद मोहब्बत की कमी मेरे दिल को और भी तड़पाती थी। आज इतने वक्त बाद भी पछतावे का ये एहसास मुझे सुकून से जीने नहीं देता कि काश उस वक्त थोड़ी हिम्मत करके दो बोल सच्चाई के भैया को बताती तो कितनी ज़िंदगियों को ख़राब होने से बचा सकती थी।